آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ فیصلہ کیا والذی نفس محمد بیده لا يسمع بی احد من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار اصحاب النار اصحاب النار آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات رب ذوالجلال کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے اس امت محمدیہ میں کوئی بندہ جس تک میری آواز پہنچ جائے چاہے یہودی ہو چاہے نصرانی ہو چاہے حضرت عیسیٰ کو مانے چاہے حضرت موسیٰ کو مانے چاہے تورات کو مانے چاہے انجیل کو مانے اسی حالت میں مر جائے اور اس پر ایمان نہ لائے جو میں لایا ہوں حضور فرماتے ہیں اللہ کی قسم وہ بندہ جہنمی ہے جہنمی ہے مصطفیٰ آپ جہنمی کہیں کوئی اٹھ کے کہے نہیں وہ بھی مومن ہے